یا الہی اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ اور وسیلہ اسلام کے مجاہدین کی غیبانہ مدد فرما، عراق، کشمیر، افغانستان، چیچنیا، فلسطین، لبنان، برما، مصر، شام اور غزہ کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما۔ یا اللہ مسلمانوں میں جذبہ جہاد پیدا فرما، اسلامی اور ملی غیرت پیدا فرما۔ یا الہی جتنے بھی اسلام کے خلاف فتنے سوچے گئے ہیں یا سوچے جا رہے ہیں، یا اللہ ان فتنوں سے اہل اسلام کو محفوظ فرما۔